बचता है बाड़ा नूर का, सदका लेने नूर का आया है तारा नूर का। तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर तेरा सब घराना नूर का। चांद झुक जाता जिधर उंगली उठाते महत में, क्या ही चलता था इशारों पर नूर का। सुबह आपके आने के बाद सुबह आपके दीन ने
अल्लाह कभी होगा एक जलसा हश्र में ऐसा जो कभी धरती पे जो कभी आती न थी धरती पे हो रहने जीना के आला के आला Yeah.
مومن سب سے بہتر لیکن سب سے بہتر ہے ساجو سنگیا سلام کے لیے کھڑے ہو جائے میں نے اگر میرے بعد کوئی شورا اکرام یا تو اس کے لیے کوئی بات نہیں دیکھیے میں حاضری کے لیے آیا تھا حاضر آ گیا مگر اس سے پہلے یہ شعر آپ سماعت کر لیں جو مسئلہ ہم نے کہا یہ بہت اچھا مطلب میں پہنچا دیتا ہوں گدا فیضی اختر رضا کا کیا کہوں دیکھے تاہوں میں کیا ہمارا
اب اس کے بعد وہ شیر آ رہا ہے، اس شیر کا انتظار پورا بھارت کرتا تھا، میدان ہوگا مصطفیٰ سر کو سجدے میں کریں گے، کہیں گے پروردگار نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے، تو نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے، کیا کیا کہہ دیں سبحان اللہ، تو نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے مولا میری امت کو بل، تو نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے مولا میری امت کو بخش دے۔ اب میں دیکھتا ہوں کون چپ رہتا ہے شیر میں، کہہ دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہ ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے میں، کہ ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے شیر میں پڑھ رہا ہوں تو آپ بہت قاعدے سے سمجھ جائیں گے، شیر میں پہنچاتا ہوں، مگر شیر سننے سے پہلے ایک بار اور کہہ دیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہ سجدے میں شیر ہمارا ہوگا کہ میں پڑھوں گا حدائق بخشش، سبحان اللہ، کہ میں نعرہ رسالت،
شریعت بڑھ جائے پھر دوبارہ یہ شعر میں پہنچاتا ہوں کہہ دے سبحان اللہ مگر ایک اور اچھا شعر پڑھ دیتا ہوں اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں کہ یہ وصیت ہے اعلیٰ حضرت کی مصطفیٰ نے رحمت تیرا